मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले हम जामिया अनवारिया हैदराबाद दक्कन के तमाम अरकान को, बिलखुसूस हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद अब्दुल वासे साहिब बुखारी को हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहेंगे कि जिन्होंने इस इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे इस नाचीज़ को कुछ बोलने कुछ सुनाने का मौका इनायत फरमाया। आज का जो उन्वान है वो है गैर मुस्लिमों के हुकूक और आज़ादी, मजहबी आज़ादी तालीमात कुरान की रोशनी में। इससे पहले कि हम अपने उन्वान की तरफ आए, आप तमाम नाजरीन को ये बता देना ज़रूरी समझते हैं कि आज जिस तरह से मज़हब इस्लाम पर, कुरान पर तरह तरह का सवाल किया जाता है, अंगुश नुमाई की जाती है, वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। या तो ये जुर्रत फ़कत इसलिए कर रहे हैं कि मुसलमानों की तरफ से कोई जवाब देने वाला नहीं है, या फिर इसलिए कि कोई ऐसा नहीं है जो कुरान की सही तालीमात को आवाम तक पहुंचाए। जामिया अनवारिया दक्कन ने जो ये इक़दाम किया और हसास मौज़ूआत पर सेमिनार करके लोगों तक उन बातों को पहुंचाने की सही पैहम की जिसकी आज ज़रूरत है, इसलिए जामिया अनवारिया वाकई काबिल मुबारकबाद है। अल्लाह ताला इस ट्रस्ट को, इस मिशन को रोज़ अफजू फ़रोग़ अता फरमाए। चलिए हम अपने उन्वान की तरफ आते हैं। इस्लाम उन तमाम हुकूक में जो किसी मजहबी फरीज़ा और इबादत से मुताल्लिक ना हो, बल्कि उनका ताल्लुक रियासत के नज़्म ज़ब्त और शहरियों के बुनियादी हुकूक से हो, गैर मुस्लिम अक़लियतों और मुसलमानों के दरमियान अदल व इंसाफ और मुसावात कायम करने का हुक्म देता है। कुरान में उन गैर मुस्लिमों के साथ जो इस्लाम और मुसलमानों से बरसरे पैकार न हों और न उनके खिलाफ किसी साजिशी सरगर्मी में मुब्तला हों, खैरखाही, मुरव्वत, हुस्न सलूक और रवादारी की हिदायत करता है। यानी जो शख्स जो गैर मुसलमानों से बरसरे पैकार नहीं है, मुसलमानों से इसलिए नफरत नहीं करता कि ये मुसलमान हैं, तो कुरान उनसे रवादारी रखने में, उनके साथ समाजी तमाम तरह के बर्ताव करने में मना नहीं करता, बल्कि उसके साथ हुस्न सलूक करने की तालीम देता है। इरशाद बारी मुलाहजा फरमाएं, सूरह मुमतहना की आयत नंबर 8 है। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, ला यनहाकुमुल्लाहु अनिल लदीना लम युकातिलुकुम फिद्दीन वलम युखरिजुकुम मिन दियारिकुम अन तबर्रुहुम व तुक़सितु इलैहिम। तर्जमा कुछ इस तरह है कि अल्लाह तुमको मना नहीं करता है उन लोगों से जो लड़े नहीं तुमसे दीन पर और निकाला नहीं तुमको तुम्हारे घरों से कि उनसे करो भलाई और इंसाफ का सलूक। इस्लामी रियासत में तमाम गैर मुस्लिम अक़लियतों और रियाया को अकीदा, मजहब, जानो माल और इज्जत व आबरू के तहफ़्फ़ुज़ की जमानत हासिल होगी। यानी जो शख्स गैर मुस्लिम इस्लामी रियासत में टैक्स देकर के अहद व पैमान के साथ रह रहे हों, उन्हें वो तमाम तरह के मुराआत और हुकूक हासिल होंगे जो एक मुसलमान को बहसियत मुसलमान हासिल होगा। वह इंसानी बुनियाद पर शहरी आज़ादी और बुनियादी हुकूक में मुसलमानों के बराबर शरीक होंगे। कानून की नज़र में सबके साथ यकसा मामला किया जाएगा। यानी ये नहीं देखा जाएगा कि ये हमारी रियासत में ये मुसलमान हैं और ये गैर मुस्लिम हैं। अगर वो टैक्स देकर के मुस्लिम रियासत में रह रहे हैं तो कानून उसके साथ वही सलूक करेगा जो एक मुसलमान के साथ करता है। कानून की नज़र में सबके साथ यकसा मामला किया जाएगा। बहैसियत इंसान किसी के साथ कोई इम्तियाज रवा नहीं रखा जाएगा। इंसान होने के नाते सबके साथ फैसला बराबर होगा।
मजहब के नाम पर, कौम के नाम पर किसी के साथ कोई इम्तियाजी सलूक नहीं किया जाएगा। जिजिया कबूल करने के बाद उन पर ही वही वाजिबात और जिम्मेदारियां आयद होंगी जो मुसलमानों पर आयद हैं। उन्हें वही हुकूक हासिल होंगे जो मुसलमानों को हासिल है, और उन तमाम मुराआत और सहूलियात के मुस्तहिक होंगे जिनके मुसलमान हैं। बदाइउस सनाए में अल्लामा कासानी अलैहिर्रहमा जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 62 में कुछ इस तरह नकल करते हैं। अगर वो अरबी इबारत पहले पढ़ लूं, फ़इन क़बिलु ज़िम्मता फ़अलिमहुम अन्न लहुम मा लिल मुस्लिमीना व अलैहि मा अलल मुस्लिमीन, यानी अगर वो जिम्मा कबूल कर लें, यानी इस्लामी रियासत में टैक्स कबूल करके रहने के लिए आमादा हो जाए, तो फिर मुसलमान की सरकार पर लाजिम है कि उन्हें बता दो, टैक्स देने के बाद उन्हें बता दो कि जो हुकूक व मुराद मुसलमानों को हासिल हैं वही उनको भी हासिल होंगी, और जो जिम्मेदारियां मुसलमानों पर आयद हैं वही उन पर भी आयद होंगी। जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के बारे में भी इस्लामी रियासत आज़ाद नहीं है, बल्कि जो शख्स गैर मुस्लिम उस रियासत में रह रहे हैं उसकी जान माल की हिफाजत की जिम्मेदारी भी आईनी ही वही होगी जो एक मुसलमान की होगी। जान के तहफ़्फ़ुज़ में एक मुस्लिम और गैर मुस्लिम दोनों बराबर हैं। दोनों की जान का यकसा तहफ़्फ़ुज़ और एहतराम किया जाएगा। इस्लामी रियासत की यह जिम्मेदारी है कि वो अपनी गैर मुस्लिम रियाया की जान का तहफ़्फ़ुज़ करे और उन्हें जुल्म व ज़्यादती से महफूज रखें। पैगंबर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मन क़तला मुआहदन लम यरी रायहतल जन्ना व इन्ना रिहहु लयूजदु मिन मसीरति 40 अम्मा। बुखारी शरीफ किताबुल जिहाद की हदीस मैंने अभी पढ़ी है, बहुत ही प्यारी हदीस। इस हदीस को अगर कोई गौर से पढ़े और समझे तो इस्लामी मुकम्मल तारीख उसे समझ में आ जाएगी कि ये ऐसा मजहब और ऐसा दीन है जिसमें किसी इंसान के कत्ल तो दूर की बात, उससे जुल्म करना भी गवारा नहीं करता और उसका सबक नहीं देता। और आज चले हैं कि कुछ लोग कुरान पर और सीरत नबवी पर अंगुश नुमाई करते हैं कि इसने जुल्म किया और लोगों को मारने के लिए जो है कुछ दर्स दिया। मैं उनसे कहना चाहूंगा कि जो नबी रहमतुल्लिल आलमीन है उसका यह फरमान है कि जो मुआहिद, जो जिम्मा कबूल कर ले, टैक्स कबूल कर ले, उस शख्स को जो कत्ल करेगा उस शख्स जन्नत की खुशबू तक ना पाएगा। ये किसी मुसलमान की बात नहीं हो रही है बल्कि गैर मुस्लिम की बात हो रही है। और जन्नत की खुशबू ऐसी खुशबू है कि जो 40 साल की मसाफत से भी महसूस होती है। और तुम अंगुश नुमाई करते हो कुरान पर, और ये कुरान उस रब का कलाम है जो अपने बंदों से 70 माओं से भी ज्यादा प्यार करने वाला है। तो वो भला किसी इंसान को नाहक कत्ल करने की तरफ करने का दर्स कैसे दे सकता है। जो किसी मुआहिद को कत्ल करेगा वो जन्नत की खुशबू तक ना पाएगा, जबकि उसकी खुशबू 40 साल की मसाफत से महसूस होती है। हजरत उमर ने अपनी आखिरी वसीयत में फरमाया, मैं अपने बाद होने वाले खलीफा को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अहद व जिम्मा की वसीयत करता हूं कि जिम्मियों के अहद को वफा किया जाए, उनकी हिफाजत व दिफा में जंग की जाए और उन पर उनकी ताकत से ज्यादा बार ना डाला जाए। बहुत ही प्यारी वसीयत है कि आखिरी वसीयत मतलब जब जा कहने का वक्त हो और कुछ लोगों को कहना हो, अपने को, गैरों को, सरकारी गवर्नरों को, ऐसे में उन लोगों का भी ख्याल रखना जो इस्लामी रियासत में टैक्स देकर के, जिजिया देकर के रह रहे हों। ये बहुत बड़ी बात है कि हज़रत उमर ने अपने आखिरी वसीयत में ये ऐलान फरमाया, ये हुक्म नाफिज फरमाया कि जो मेरे बाद सरकार होगी, जिसकी खिलाफत आएगी, उस पर जरूरी है और तमाम मुसलमानों पर जरूरी है कि जो शख्स टैक्स कबूल किया है, जिम्मा देकर के हमारे साथ रह रहे हैं, उसके अहद को, उसकी शराइत को पूरी की जाए, उनकी हिफाजत और दिफा में जंग की जाए। जिस तरह से एक मुसलमान को कोई शख्स अगर मारे, कत्ल करे, तो सरकार पर जरूरी है कि उसके खिलाफ एक्शन ले और उसकी दिफा में जंग करे। यूं ही अगर मुस्लिम रियासत में कोई गैर मुस्लिम रह रहे हों और उसकी जान पर बनी हो और कोई शख्स उसे जंग करने के लिए उस पर आमादा हो, तो इस्लामी रियासत पर जरूरी है कि उस
کے تئیں دفاع کرے اور اس کے لیے جنگ لڑیں اور ان پر ان کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہ ڈالا جائے۔ اسلامی ریاست مسلمانوں کی طرح ذمیوں کے مال و جائیداد کا تحفظ کرے گی، انہیں حق کے ملکیت سے بے دخل کرے گی، نہ ان کی زمینوں اور جائیدادوں پر زبردستی قبضہ، یعنی ملکیت سے بے دخل کرنے کی اجازت سرکار کو نہیں ہے اور نہ ہی زمینوں اور جائیداد پر زبردستی قبضہ کر سکتا ہے۔ حتیٰ کہ اگر وہ جزیہ نہ دے تو اس کے عوض بھی ان کے املاک کو نیلام وغیرہ نہیں کرے گا۔ حضرت علی نے اپنے ایک عامل کو لکھا، خراج میں ان کا گدھا، ان کی گائے اور ان کے کپڑے ہرگز نہ بیچنا، کہ اگر کوئی ذمی غیر مسلم ٹیکس ادا کرنے پر قادر نہ ہو، فقر و فاقہ اور افلاس کی وجہ سے وہ یہ سب ٹیکس نہ دے پائے، تو تم پر ضروری ہے کہ اس پر ظلم نہ کرنا اور ان کے رہائش کے مکان کو نیلام نہ کرنا، ان کے رہنے سہنے کے اور کھانے پینے کے سامان کو نہ بیچنا، کیونکہ ٹیکس لینے کی وجہ سے اس پر ظلم ہو۔ اسلام اس چیز کا سبق نہیں دیتا ہے۔ ذمیوں کو مسلمانوں کی طرح خرید و فروخت، صنعت و حرفت اور دوسرے تمام ذرائع معاش کے حقوق حاصل ہوں گے۔ اس کے علاوہ وہ شراب اور خنزیر کی خرید و فروخت بھی کر سکتے ہیں، یعنی اس کو مذہبی آزادی اسلامی ریاست میں اتنی دی جائے گی کہ صنعت و حرفت تو دور کی بات کہ اگر وہ شراب و خنزیر بھی خرید و فروخت کرنا چاہے تو اسلامی ریاست میں کر سکتے ہیں، اور اسلامی ریاست یا خلافت سرکار اسے اس چیز سے نہیں روکے گی۔ نیز انہیں اپنے املاک میں مالکانہ تصرف کرنے کا حق ہوگا۔ جو ملکیت، جو اس کے قبضے میں جتنے مال ہے، اس کو تصرف کرنے کا فقط اسی کو حق ہے۔ کوئی مسلمان اپنا تصرف یا اپنا قبضہ نہیں جما سکتا۔ وہ اپنی ملکیت، وصیت و ہبہ وغیرہ کے ذریعہ دوسروں کو منتقل بھی کر سکتے ہیں۔ ان کی جائیداد انہی کے ورثہ میں تقسیم بھی ہوگی، حتیٰ کہ اگر کسی ذمی کے حساب میں جزیہ کا بقایا واجب الادا تھا اور وہ مر گیا تو اس کے ترکہ سے وصول نہیں کیا جائے گا اور نہ اس کے ورثہ پر کوئی دباؤ ڈالا جائے گا۔ اگر کوئی ذمی ٹیکس ادا کیے بغیر مر گیا تو اسلام یہ نہیں کہتا کہ اس کے مال سے جو اس کا متروکہ ہے، ورثے میں جو ان کے ورثاء کو ملا ہے، اس سے قبضہ کیا جائے یا اس کے وارثین سے جو ہے لیا جائے، اس پر دباؤ ڈالا جائے۔ اسلام یہ قطعاً اجازت نہیں دیتا۔ کسی جائز طریقے کے بغیر کسی ذمی کا مال لینا تک جائز نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، الا لا تحل اموال المعاہدین الا بحقها، خبردار، معاہدین یعنی ذمیوں، غیر مسلموں کے اموال حق کے بغیر حلال نہیں ہے۔ اگر وہ خود دینے کے لیے آمادہ ہیں، راضی ہیں، یا جو ٹیکس وہ قبول کیا ہے صرف وہی لے سکتے ہو، کیونکہ وہی حق ہے۔ اس کے علاوہ بغیر حق کے اس کا مال لینا نہ تو جائز ہے اور نہ ہی اسلام اس چیز کی اجازت دیتا ہے۔ مسلمانوں کی طرح ذمیوں کی عزت و آبرو اور عصمت و عفت کا تحفظ کیا جائے گا۔ جس طرح سے مسلمانوں کی عزت و آبرو کی حفاظت اور تحفظ کی ذمہ داری سرکار کی ہے، خلافت کی ہے، یوں ہی غیر مسلموں کی عزت و آبرو اور عصمت و عفت کی تحفظ کی ذمہ داری سرکار کی ہے۔ اسلامی ریاست کے کسی شہری کی توہین و تذلیل نہیں کی جائے گی۔ ایک ذمی کی عزت پر حملہ کرنا، اس کی غیبت کرنا، اس کی ذاتی و شخصی زندگی کا تجسس، اس کے راز کو ٹوہنا، اسے مارنا، پیٹنا اور گالی دینا ایسے ہی ناجائز اور حرام ہے جس طرح ایک مسلمان کے حق میں ہے۔ لکھتے ہیں، حدیث میں آیا ہے، وَيَجِبُ كَفُّ الْأَذَىٰ عَنْهُ وَتَحْرُمُ غِیبَتُهُ كَالْمُسْلِمِ، یعنی اس کو تکلیف دینے سے رکنا واجب ہے اور اس کی غیبت ایسی ہی حرام ہے جیسے کسی مسلمان کی۔ اس سلسلے میں بہت سارے میں نے اقوال نقل کی ہے اور احادیث بھی نقل کی ہے، لیکن یہ وقت نہیں بیان کرنے کا۔ انشاءاللہ یہ مقالہ جب کتاب شکل میں شائع ہوگا تو آپ ضرور اس میں ملاحظہ کر پائیں گے۔ میں نے ائمہ اربعہ کے اقوال، احناف کے اقوال اور احناف میں جو علماء ہیں، جو مجتہدین ہیں، ان کے اقوال بھی میں نے نقل کی ہے کہ جس طرح سے مسلمانوں کی غیبت کرنا حرام ہے، بے عینی ہی اسی طرح سے غیر مسلم ذمیوں کی غیبت کرنا بھی حرام ہے۔ ان کے خون ہمارے خون کی طرح ہے، دماؤہم کا دماءنا، یعنی جس طرح سے ذمی غیر مسلم کا خون ہے ان کا تحفظ کیا جائے گا،
اب مسلمانوں کا خون ہے اس کا تحفظ کیا جائے گا، بے عینی ہی غیر مسلم ذمیوں کا خون بھی اسی طرح سے تحفظ کے لائق اور حامل ہے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زمانے میں ایک مسلمان نے ایک ذمی کو قتل کر دیا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اس کو قصاص میں قتل کرنے کا حکم دیا اور فرمایا انا احق من وفا بذمتی، کہ ان لوگوں میں سب سے زیادہ حقدار ہوں جو اپنا وعدہ وفا کرتا ہوں۔ یعنی وہ ذمی شخص غیر مسلم جو مسلمانوں کی ریاست میں شرائط کے ساتھ عہد و پیمان کے ساتھ رہ رہے ہوں اور انہوں نے اپنے جان مال کے تحفظ کی ذمہ داری اسلام میں ریاست کو سونپی ہو، اور وہ ریاست ایسی کہ جس ریاست کو خود نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سنبھال رہے ہوں، اس ریاست میں کسی غیر مسلم کا قتل حضور کو بالکل ناگوار گزرا۔ لہذا جب شکایت کی گئی کہ کسی غیر مسلم ذمی کو کسی مسلمان نے قتل کر دیا ہے، حالانکہ اس کے تحفظ کی ذمہ داری اسلامی ریاست نے لے رکھی ہے، تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اس مسلمان کو قصاص میں قتل کرنے کا حکم جاری فرمایا اور ارشاد فرمایا انا احق من وفا بذمتی، جو لوگ عہد وفا کرتے ہیں ان لوگوں میں سب سے زیادہ حقدار میں ہوں کہ میں اپنے عہد کو وفا کروں اور شرائط کو پوری کروں۔ البتہ ذمیوں کے لیے شراب اور خنزیر کو قانون سے مستثنا کر دیا گیا، چنانچہ انہیں خنزیر رکھنے، کھانے اور خرید و فروخت کرنے، اسی طرح شراب بنانے، پینے اور بیچنے کا حق حاصل ہے، کیونکہ یہ اس کے مذہب میں سب جائز ہے، لہٰذا انہیں شراب رکھنے کا، بنانے کا حق حاصل ہوگا، بیچنے کا اور خود پینے کا بھی حق حاصل ہوگا۔ یہ مذہبی آزادی ہے اس کی۔ اگر ان چیزوں سے ان کو روکا جائے گا تو کہیں نہ کہیں ان کو لگے گا کہ اسلامی ریاست میں ہمیں مکمل طور پر آزادی نہیں ہے رہنے کی اور آزادی نہیں ہے کھانے کی، نہیں آزادی نہیں ہے اپنے رسومات ادا کرنے کی۔ ذمیوں کو اعتقادات و عبادات اور مذہبی مراسم و شعائر میں مکمل آزادی حاصل ہوگی۔ ان کے اعتقاد اور مذہبی معاملات سے تعرض نہیں کیا جائے گا، ان کے کنائس، گرجوں، مندروں اور عبادت گاہوں کو منہدم بھی نہیں کیا جائے گا۔ قرآن نے صاف صاف کہہ دیا ہے لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی، سورہ بقرہ میں ہے کہ دین کے معاملہ میں کوئی جبر و اکراہ نہیں ہے، ہدایت گمراہی سے بالکل جدا ہو گئی، الگ ہو گئی ہے اور روز روشن کی طرح آیا ہو گئی ہے۔ تو جب مکمل طور پر ہدایت آ چکی اور لوگوں پر وہ شائع ہو چکی ہے، ایسے میں اب کسی پر زبردستی کرنا اور اکراہ اور جبر سے مسلمان بنانا یہ نہ تو قرآن سکھاتا ہے اور نہ ہی اسلام کا یہ تقاضا ہے۔ لہذا صاف صاف اعلان ہے کہ لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی جبر نہیں، دین میں کوئی زبردستی نہیں۔ جس کو حق لگے، اچھا لگے، وہ خود اس راستے میں آ جائیں گے، جس کو نہ لگے تو وہ پھر اس پر زبردستی کر کے اس کو ایمان میں داخل کرنا یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے۔ وہ بستیاں جو امثال المسلمین یعنی اسلامی شہروں میں داخل نہیں ہیں، ان میں ذمیوں کو سلیب نکالنے، ناقوس اور گھنٹے بجانے اور مذہبی جلوس نکالنے کی آزادی ہوگی۔ اگر ان کی عبادت گاہیں ٹوٹ پھوٹ جائے تو ان کی مرمت اور ان کی جگہوں پر نئی عبادت گاہیں بھی تعمیر کر سکتے ہیں۔ البتہ امثال المسلمین یعنی وہ شہر ہیں جہاں صرف مسلمان رہتے ہوں، ان شہروں میں جہاں جمعہ، عیدین، اقامت حدود اور مذہبی شعائر کی ادائیگی کے لیے مخصوص ہوں، انہیں کھلے عام مذہبی شعائر ادا کرنے اور دینی و قومی جلوس نکالنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ یعنی فقط مسلمان رہ رہے ہوں اور مسلمانوں کی عدالت وہاں قائم ہو، عید کی نمازیں، جمعہ کی نماز اور اقامت حدود وغیرہ ایسے شہروں میں ہوتی ہو تو وہاں غیر مسلموں کو ناقوس بجانے کی یا مذہبی شعائر کھلے عام کرنے کی اجازت نہ ہوگی، کیونکہ یہاں فتنے کا اندیشہ ہے۔ لہذا جہاں جو علاقے ان کے لیے خاص ہیں، جو ان کے معبد ہیں اور ان کی عبادت گاہیں ہیں، وہاں ان کو ہر طرح سے اپنے مذہبی رسومات ادا کرنے کی مکمل آزادی ہوگی، اور نہ ان جگہوں میں نئی عبادت گاہیں تعمیر کر سکتے ہیں جہاں مسلمان آباد ہیں اور فقط مسلمان ہیں، وہاں نئی عبادت گاہیں نہیں بنا سکتے۔ البتہ اپنی عبادت گاہوں کے اندر انہیں مکمل آزادی حاصل ہوگی اور عبادت گاہوں کی مرمت بھی کرنے کی حق حاصل ہوگا۔ وہ فسق و فجور جس کی حرمت کے اہل ذمہ خود قائل ہیں، یعنی جو ذمیوں اور غیر مسلموں کے یہاں خود وہ گناہ ہے اور ایک ناجائز تصور ان کے یہاں ہے، قائل ہیں، وہ
उनके दीन और धर्म में हराम है तो उनके एलानिया इर्तिकाब से उन्हें रोका जाएगा। यानी जो गलत काम उनके यहां भी गलत है और वो भी इस चीज को तस्लीम करते हैं कि नाजायज और हराम है उनके यहाँ, तो सरकार पर जरूरी है कि जिस तरह से उनके यहाँ नाजायज है और मुसलमानों के लिए जो चीज हराम है मुसलमानों को रोका जाए, इस तरह से गैर मुस्लिम के यहाँ जो चीज नाजायज है उसको रोका जाए। जिम्मी अपने बच्चों की तालीम और तरबियत के लिए मजहबी मदरसगाहें भी कायम कर सकते हैं। उन्हें अपनी दीन और मजहब की तालीम और तबलीग और मुस्बत अंदाज में खूबियां बयान करने की भी आजादी होगी। इस्लामी रियासत जिम्मियों के पर्सनल लॉ में कोई मुदाखलत नहीं करेगी। ये जो बातें हम आपको बता रहे हैं ये निचोड़ है उन तमाम दलाइल और कुरानी आयात और अहादीस का जो मैंने नकल की है। इंशाअल्लाह अजीज वो मुकम्मल शाये होकर के आपके सामने चंद दिनों में आ जाएगा। ये मैंने वहां से निचोड़ निकाला है कि इस्लामी रियासत जिम्मियों के पर्सनल लॉ में कोई मुदाखलत नहीं करेगी, बल्कि उन्हें उनके मजहब व एतकाद पर छोड़ देगी। वो जिस तरह चाहे अपने दीन और मजहब पर अमल करें। निकाह, तलाक, वसीयत, हिबा, नानो नफका, इद्दत व वरासत के जो तरीके उनके धर्म में राइज हैं उन्हें उन पर अमल करने की मुकम्मल आजादी होगी, खा वो इस्लामी कानून की रूह से हराम और नाजायज ही क्यों ना हो, लेकिन उनके मजहब में अगर वो सही है तो सही है। मसला अगर उनके यहाँ मुहर्रमात से निकाह बगैर गवाह और महर के जायज है तो इस्लामी रियासत उन्हें उससे नहीं रोकेगी, बल्कि इस्लामी अदालत उनके कानून के मुताबिक फैसला करेगी कि अगर मुहर्रमात से निकाह करने में किसी गवाह की जरूरत उनके मजहब में नहीं पड़ती है तो इस्लाम उससे ना रोके और ना ही उसके खिलाफ फैसला करे, बल्कि उनके मजहब और उनके अकायद के मुताबिक फैसला करेगी। इस सिलसिले में हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने हजरत हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु से इस्तिफ्ता किया था, मा बालो खुलफाए राशिदीन तरकू अहल जिम्मते व मा हुम अलैहि मिन निकाहिल महारिम व इख्तनाइल खुमूर वल खनाजिर। देखिए कि क्या बात है कि खुलफाए राशिदीन ने जिम्मियों को मुहर्रमात के साथ निकाह और शराब और सुअर के मामले में आजाद छोड़ दिया। यानी हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज को कहीं ना कहीं ये लगा कि ये सब चीजें जो इस्लाम में हराम हैं जिम्मियों को खुलेआम आजादी क्यों दी गई कि वो शराब बनाए, महारिम से निकाह करे बगैर गवाह के और तमाम रसूमात उसी तरह से अदा करे जिस तरह से उनके रियासत में अदा की जाती है। तो ये खुलफा राशिदीन क्यों इनसे बाजपुश नहीं करते हैं? तो जवाब में हजरत हसन रदी अल्लाह तआला ने लिखा, इन्नमा बज़लुल जिज़्यता लयुतरकू वमा यातखिदून व इन्नमा अंत मुत्तबिउन ला मुब्तदिउन। बहुत ही अच्छा जवाब आप सुने। उन्होंने जिजिया देना इसीलिए तो कबूल किया है। हजरत हसन ने जवाब में लिखा कि उन्होंने जिजिया देना तो इसीलिए कबूल किया है कि उन्हें उनके अकीदे के मुताबिक जिंदगी बसर करने की इजाजत दी जाए। आपका काम पिछले तरीके की पैरवी करना है, ना कि कोई नया तरीका ईजाद करना है। अगर खुलफाए राशिदीन ने उनको इन तमाम तरीकों पर चलने की इजाजत दी है, आजादी दी है, तो आप भी आजादी दें, नई सिरे से कोई दीन का इजाद ना करें और उन्हें ना रोके ना टोकें। सदकात वाजिबात के अलावा बैतुल माल के महासिल का ताल्लुक जिस तरह मुसलमानों की जरूरियात और हाजात से है, इसी तरह गैर मुस्लिम जिम्मियों की जरूरियात और हाजात से भी है। यानी सदकात वाजिबात जो सिर्फ फुकराए मुस्लिमीन मसाकिन को दी जाएगी, इसके अलावा जो बैतुल माल में अमवाल होते हैं तो उसमें जिस तरह से मुसलमान के हुकूक हैं, इसी तरह से गैर मुस्लिमों के भी हुकूक है। उनकी जरूरियात के मुताबिक उनको दिया जाएगा, उसके लिए वजीफा भी मुकर्रर किया जाएगा। उनके फुकरा और मसाकिन और दूसरे जरूरतमंदों के लिए इस्लाम बगैर किसी तफरीक के वज़ाइफ माश का सिलसिला कायम करता है। इस्लाम का दर्स है कि जिस तरह से मुसलमानों में जरूरतमंदों के लिए वजीफा कायम करेगा बैतुल माल से, इसी तरह से गैर मुस्लिमों के लिए भी जो जरूरतमंद है उसके लिए बैतुल माल से स्कॉलरशिप यानी कि वजीफा मुकर्रर किया जाएगा। खलीफा की यह जिम्मेदारी है कि इस्लामी रियासत का कोई शहर महरूमुल मईशत न रहे। यानी ऐसा ना हो कि इस्लामी रियासत का कोई शहर ऐसा हो जो कहत साली में और ना खाए और भूखमरी का शिकार हो। एक बेहतरीन वाकया जो मैंने नकल की है कि एक मरतबा हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने गश्त के दौरान एक दरवाजे पर एक ज़ईफुल उम्र नाबीना को देखा जो बहुत ही उम्रदराज थे और आंखों से नाबीना थे। आपने उसकी पुष्ट पर हाथ रखा
اور پوچھا کہ تم اہل کتاب کے کس گروہ سے ہو. یعنی وہ در بدر بھیک مانگتے پھر رہا تھا. اور دور خلافت یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا، اور ان کا شیوا تھا، ان کا طریقہ تھا کہ اپنے دور خلافت میں اور اپنے رعایا کے درمیان چکر لگاتے اور حاجت مندوں کی حاجت روائی کرتے. انہوں نے ایک شخص کو جو اہل کتاب میں سے تھے، اہل کتاب کے کس گروہ سے تھے انہیں معلوم نہیں تھا، گداگری کرتے ہوئے دیکھا، بھیک مانگتے ہوئے دیکھا، تو اس کے پشت پر ہاتھ رکھ کر کے پوچھا تم اہل کتاب کے کس گروہ سے تعلق رکھتے ہو؟ اس نے جواب دیا کہ میں یہودی ہوں. حضرت عمر نے دریافت کیا کہ گداگری کی یہ نوبت کیسے آ گئی، کہ کیا وجہ ہے کہ تم در بدر بھیک مانگتے پھر رہے ہو؟ یہودی نے کہا ادائے جزیہ، شکم پروری اور پیری، کہ ایک تو ہمیں جزیہ ادا کرنا پڑ رہا ہے، اور دوسری یہ کہ اپنے پیٹ کو بھی پالنا ہے، اور پیری، اور تیسرا یہ کہ میں بہت ہی عمر دراز ہو چکا ہوں، نہ تو کچھ کام کر سکتا اپنے بل بوتے پر، اور نہ ہی اپنے پیٹ کو پال سکتا ہوں، نہ ہی جزیہ ادا کر سکتا. یہ 3 چیزیں ہیں جس کی وجہ سے میں گداگری کے لیے نکل پڑا ہوں. حضرت عمر نے یہ سن کر اس کا ہاتھ پکڑ کر گھر لائے اور جو موجود تھا اس کو دیا، اور بیت المال کے خازن کو لکھا. فوری طور پر چونکہ خلیفہ تھے، بیت المال کے خازن کو، کیشیئر کو یہ لکھا کہ یہ اور اس قسم کے دوسرے حاجت مندوں کی تفتیش کرو. یعنی اپنی رعایت میں اور اپنی سرحدوں میں جہاں تک ہماری خلافت ہے اس طرح کی حاجت مندوں کی تفتیش کرو. خدا کی قسم ہرگز یہ ہمارا انصاف نہیں ہے کہ ہم جوانی میں ان سے جزیہ وصول کریں اور بڑھاپے میں انہیں بھیک مانگنے کے لیے، ذلت کے لیے چھوڑ دیں. قرآن کریم کی اس آیت انما صدقات للفقراء والمساکین میں میرے نزدیک، حضرت علی فرماتے ہیں میرے نزدیک اس آیت میں فقراء سے مسلمان مراد ہیں اور مساکین سے اہل کتاب کے فقراء اور غرباء ہیں. یعنی انما صدقات للفقراء والمساکین میں حضرت علی کا اور بعض دوسرے مفسرین کا یہ موقف ہے کہ انما صدقات للفقراء میں فقراء سے مراد مسلمان کے فقراء ہیں اور مساکین سے مراد اہل کتاب کے ہیں. لہٰذا یہ بھی ہمارے بیت المال سے جو رقم ہے اس لینے کا حقدار ہیں. اس کے بعد حضرت عمر نے ایسے تمام لوگوں سے جزیہ معاف کر کے بیت المال سے وظیفہ یعنی کہ اسکالرشپ بھی مقرر فرما دیا. یہ بہت بڑی دلیل ہے ان لوگوں کے لیے جو اسلام پر انگشت نمائی کرتے ہیں، آنکھیں دکھاتے ہیں اور بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ اس زمانے کی بات کر رہا ہوں جب اسلامی حکومت قائم تھی اور اس اسلامی ریاست میں غیر مسلم ٹیکس دے کر کے رہ رہے تھے، اور کتنے پرامن تھے، اور اسلامی ریاست کتنی متفکر تھی ان لوگوں کے لیے بھی جو اس ریاست میں غیر مسلم رہتے تھے. جو حضرت ابوبکر کے دور خلافت میں حضرت خالد بن ولید نے اہل ہیرا کے لیے جو عہد نامہ لکھا وہ حقوق معاشرت میں مسلم اور غیر مسلم کی ہمسری کی روشن مثال ہے. ذرا اس روشن مثال کا ملاحظہ کریں. وہ لکھتے ہیں اور میں یہ طے کرتا ہوں کہ اگر ذمیوں میں سے کوئی ضعیف پیری کی وجہ سے ناکارہ ہو جائے یا آفت ارضی و سماوی میں سے کسی آفت میں مبتلا ہو جائے یا ان میں سے کوئی مالدار محتاج ہو جائے اور اس کے اہل مذہب اس کو خیرات دینے لگیں تو ایسے تمام اشخاص سے جزیہ معاف ہے اور بیت المال ان کی اور ان کی اہل و عیال کی معاش کا کفیل ہے جب تک وہ دارالاسلام میں مقیم رہیں. جب تک وہ دارالاسلام میں مقیم رہیں گے اور پیری کی وجہ سے اگر وہ جزیہ نہ دے پائے اور ان کے ہم مذہب لوگ ان پر خیرات کرنے لگے تو ایسے لوگوں سے بیت المال سے نہ صرف وظیفہ جاری کر دیا جائے بلکہ ان لوگوں سے جزیہ بھی معاف کر دیا جائے. مذکورہ والا حقوق میں تمام اہل ذمہ شریک ہیں، البتہ وہ غیر مسلم رعایا جو جنگ کے بغیر یا دوران جنگ مغلوب ہونے سے پہلے کسی معاہدے یا صلح نامے کے ذریعہ اسلامی ریاست کے شہری ہو گئے ہوں تو ان کے ساتھ شرائط صلح کے مطابق معاملہ کیا جائے. یعنی جنگ سے پہلے صلح کر لے اور اسلامی ریاست کے باشندے ہو جائے اور شرائط بھی قائم کر لیں تو جس طرح سے شرائط ہوگی اس کے ساتھ عمل کیا جائے گا. ان سے ایک سرے منہ بھی تجاوز نہ کیا جائے، یعنی اس پر ظلم نہ کیا جائے گا، نہ ان پر کسی قسم کی زیادتی کی جائے گی، نہ ان کے حقوق میں کمی کی جائے گی، نہ ان کی مذہبی آزادی سلب کی جائے گی، نہ ان پر طاقت سے زیادہ بوجھ ڈالا جائے گا. معاہدے کی خلاف ورزی کرنے والے کو آخرت میں باز پرس کے کٹ گھرے میں کھڑا ہونا پڑے گا اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس کے خلاف قیامت کے دن مستغیث ہوں گے.
ذرا یہ حدیث بھی ملاحظہ فرمائیں کہ جو شخص اسلامی ریاست میں معاہد بن کر ہو، ذمہ ہو، ٹیکس دے کر کے رہ رہے ہوں، اگر کوئی شخص اس کو قتل کرے گا یا اس کے حق کو کم کرے گا تو اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ اس شخص کے ساتھ میں خود اس کی طرف سے مدعی ہو جاؤں گا۔ فرماتے ہیں الا من ظلم معاہدا او انتقصہ او خلفہ فوق طاقتہ او اخذ منه شیئا بغیر طیب نفسہ فانا حجیجہ یوم القیامہ، یعنی خبردار جو شخص کسی معاہد پر ظلم کرے گا یا اس کے حقوق میں کمی کرے گا یا اس کی طاقت سے زیادہ اس پر بوجھ ڈالے گا یا اس سے کوئی چیز اس کی مرضی کے خلاف وصول کرے گا، اس کے خلاف قیامت کے دن میں خود مستغیث بنوں گا اور مدعی بن جاؤں گا۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، ان دلائل اور براہین کی روشنی میں آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اسلام اور اسلامی ریاست ان غیر مسلموں کے لیے کتنی متفکر تھی اور کس طرح سے درس دیا گیا تھا اسلام میں، جو ٹیکس ادا کر کے اسلامی ریاست میں رہ رہے ہوں۔ اس کے علاوہ قرآنی بہت ساری آیتیں ہیں جو غیر مسلموں کے ساتھ اچھی طرح سے برتاؤ کرنے کے بارے میں نازل ہوئی ہے، بہت ساری احادیث موجود ہے جو اس زمانے کے یہودی اور نصرانی لوگوں کے ساتھ وہی برتاؤ کیا گیا اور انصاف اسی طرح سے کیا گیا جس طرح سے ایک مسلمان کے ساتھ کیا گیا۔ امید کرتا ہوں یہ باتیں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ اسلام میں ان ساری چیزوں کا کوئی دخل نہیں ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ ذرا تاریخ پڑھیں، قرآن کی آیتوں پر نظر دوڑائیں، سیرت کو پڑھیں اور اس کے بعد پھر دنیا کا جائزہ لیں کہ آج دنیا میں مسلمان جہاں اقلیت ہے کس حساب سے زندگی گزار رہے ہیں، اور جب اسلامی حکومت تھی مسلمان کی اکثریت تھی اور غیر مسلم کی اقلیت تھی، اس وقت مسلمانوں پر کیا ذمہ داری عائد تھی اور انہوں نے غیر مسلموں کے ساتھ کیا رویہ کیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔